अपनी आज की इस वीडियो में जिस शख्सियत के बारे में हम जानेंगे वो शख्सियत है क्रिस्टोफर कोलंबस। एक मामूली जुलाहे वूल वीवर का बेटा क्रिस्टोफर कोलंबस जरी और कोहना मश्क मल्लाह मैरीटाइम एक्सप्लोरर बन गया, जिसकी ज़िंदगी के तफसीली अहवाल तारीख के पर्दों में हमेशा के लिए दब गए हैं। लेकिन उसकी इब्तदाई ज़िंदगी यकीनन दुनिया के अक्सर गुरबा की तरह अफलास ही में गुजरी, जिससे उसकी पोशीदा सलाहियतें निखर कर सामने आ गईं। फितरी अफकार के पर्दे फाश होते गए और कुदरत के सरबस्ता राज मुनकशिफ हुए। चनांचे मजबूत, तनोमंद, ऊंचा लंबा, सुर्ख और सफ़ेद रंगत और मजबूत ढांचे का मालिक कोलंबस, जिसके चेहरे पर कील मुहासों के निशानात थे, अमरीका जाने का नया समंदरी रास्ता दरियाफ्त करने में कामयाब हो गया। वो मुस्तकिल मिजाजी और हमातन जद्दोजहद की बदौलत इंसानी तारीख में हमेशा के लिए अपना नाम नुमाया शख्सियात की फहरिस्त में रकम कर गया। क्रिस्टोफर कोलंबस 31 अक्टूबर 1451 को इटली के शहर जेनुआ में पैदा हुए, जो बहिरा रूम के पास 1005 से 1797 के दौरान खुद मुख्तार रियासत थी। वो इस दौर के एक मामूली से घराने से ताल्लुक़ रखता था। उसका बाप डोमेंको कोलंबो एक वूल वीवर था और पनीर का ठेला भी चलाता था। जहाँ कोलंबस अपने बाप की मदद करता था, डोमेंको अपने पेशी के मिजाज के मुताबिक आजिज़ी और सादगी का हामिल था, अपने मुकद्दर पर काने और मुयस्सर वसाइल पर राजी था, जबकि उसका बेटा जरी और कोहना मश्क मल्लाह मैरीटाइम एक्सप्लोरर बन गया। उसकी ज़िंदगी के तफसीली अहवाल और उसकी तरबियत और उठान में शामिल मुहर्रकात तारीख के पर्दों में हमेशा के लिए दब गए हैं। हमें आज ऐसा कोई नुस्खा या तसनीफ मुयस्सर नहीं जिससे हम उसकी इब्तदाई ज़िंदगी की तफसील जान सकें, लेकिन बहरहाल दुनिया के अक्सर गुरबा की तरह यकीनन उसका बचपन भी गुर्बत व अफलास के माहौल में ही गुजरा था। उसकी आदत व अतवार और तबीयत व मिजाज भी इसी तनाजुर में तश्कील पाया होगा, जो यकीनन अल्लाह की तरफ से इंसानों के लिए अनमोल तोहफ़ा है, जिसे पोशीदा इंसानी सलाहियतें निखर कर सामने आती हैं। नज़रियात व अफकार के पर्दे फाश होते हैं और कुदरत के सरबस्ता राज मुनकशिफ होने लगते हैं, और कई सारी उन बातों से भी वाकिफ़ हो जाते हैं जो आसूदगी और फरावानी से हासिल नहीं हो सकती। कोलंबस मजबूत, तनोमंद, ऊंचा लंबा, सुर्ख स्याह रंगत और मजबूत ढांचे का मालिक था। उसके चेहरे पर कील मुहासों के निशानात थे। वो तसव्वुराती, फर्जी और जंगली कहानियों की सच्चाई पर यकीन रखता था। 1478 में फिलिपा मोनिज प्रेस्टिलो से उसकी शादी हुई, जो बार्थलोमियो प्रेस्टिलो की बेटी थी, जो पुर्तगाली फौज में कप्तान था। पुर्तगाली मुहिम जो कोलंबस लंबे बहरी रास्तों पर चलने के लिए पुरजोश था, उसने ज़िंदगी में कई ऐसे जज़ायर दरियाफ्त किए जो उससे कबल इंसानी रसाई में ना थे। वो हिंदुस्तान और मशरकी ममालिक तक आने के लिए लंबा चक्कर काटने की बजाय सीधा मगरिब की तरफ नया रास्ता खोज निकालना चाहता था, जो एक दुश्वार काम था और जिसके लिए वसाइल भी दरकार थे। उसने इस मकसद के लिए आला बहरी अफसरों से रब्ता किया, इस मुहिम से हासिल होने वाली दौलत और खाम धातों का 10वां हिस्सा देने का वादा किया, मगर यह मंसूबा नागज़ीर वजूहात की बिना पर नाकाबिले अमल रहा। फिर उसने पुर्तगाल के हुक्मरान जॉन दोम से रब्ता किया, मगर उसकी हमायत भी हासिल ना कर सका। फिर उस सख्त जान और मजबूत असाब के मालिक नौजवान ने एरागोन के बादशाह फेर्डिनेंड से इस काम के लिए मदद चाहिए, मगर वो ग्रेनेडा में अफ्रीकी और मिस्री अरब ममालिक के मुसलमानों से जंग में मसरूफ़ था। उसने अपने ससुर के भाई की वसातत से इंग्लिस्तान के बादशाह हेनरी हफ्तम तक रसाई हासिल की, जो उन दिनों फ्रांस में था, मगर खातिर ख्वाह नताइज हासिल ना हो सके। बिलाखिर वो कैसल की मलका अजाबीला के हजूर पेश होकर इस बहरी मुहिम की इमदाद तायद का ख्वाहां हुआ। बादशाह और मलका उसकी मदद करने के लिए राजी हो गए। उसे 3 बहरी जहाज़, जिनके नाम नीना, पिंटा एंड सेंटा मारिया थे, एक जहाज़ और 2 कश्तियाँ दी गईं, और 87 तजर्बाकार मल्लाह भी फराहम किए गए। वो 3 अगस्त 1492 के तारीखी दिन को अपने इस अजीम मुहिम के लिए जनूब मगरबी स्पेन के शहर पल्स डे ला फ्रंट्रा से रवाना हुआ। उसकी पहली मंजिल अफ्रीकी मुल्क मोरक्को के करीब कैनरी आइलैंड थे, जहां से उन्होंने सीधा मगरिब की तरफ तवील और कठिन सफ़र करना था, जिसके बारे में कहा जाता था कि उसका कोई किनारा नहीं, उसके बाद दुनिया ख़त्म हो जाती है। 6 सितंबर 1492 को अफ्रीका से रवाना हुए और मुसलसल 1 माह और 6 दिन सफ़र करते रहे। उसके साथी मायूस हो गए, कई रोज़ तक ज़मीन नज़र ना आई। इस तरह बढ़ता गया और साथी मल्लाह वापस होने पर इसरार करने लगे, मगर कोलंबस पर बस एक ही जुनून तारी था कि आगे बढ़ो। हत्ता कि कहा जाता है कि एक मौके पर तो उसके साथियों ने उसके किसी भी तरह जिंदा और सलामत वापस मुड़ने पर राजी ना होने की वजह से उसे कत्ल करने की साजिश भी की। आखिरकार 12 अक्टूबर 1492 के रोशन दिन क्यूबा के पास बिहेमन के जज़ायर के पास उतर गए।
اس مقام کے ہسپانولا، ہیٹی اور سین ڈومینگو بھی بتاتے ہیں کولمبس اپنی اس فتح پر دیوانہ ہو رہا تھا۔ اس نے اترتے ہی زمین کو چوم لیا اور اپنی کامیابی کی خوشی سے جھوم اٹھا۔ یہاں اسے پہلے سے ہی مقیم بنی نوع انسان کی ایک نسل ریڈ انڈینز ملے، جن کے لیے اسے حکم تھا کہ نرمی اور بردباری سے پیش آئے۔ اسے یہاں انواع و اقسام کے پرندے، جانور، پھل اور دوسری چیزیں بھی ملی۔ وہ کچھ عرصہ یہاں گزار کر مارچ 1493 کو واپس آ گیا۔ وہ اپنے 42 یورپی ساتھیوں کو یہاں چھوڑ کر یہاں سے 6 باشندے اپنے ساتھ لے آیا۔ اس کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ وہ دوسری بار 25 ستمبر 1493 کو امریکہ کے لیے روانہ ہوا۔ پہلی دفعہ کی طرح اب بھی اس کے منصوبے میں اس سرزمین سے سونا لانا شامل تھا، مگر اس حوالے سے اسے مایوسی کا سامنا کرنا پڑا۔ کاسل کی ملکہ نے کولمبس سے وعدہ کر رکھا تھا کہ وہ جتنے جزائر دریافت کر کے اس کی سلطنت میں شامل کرتا جائے گا، وہ اسے اس کا گورنر بناتی چلی جائے گی۔ مگر کولمبس میں بحیثیت انسان کئی ایک خرابیاں بھی تھیں۔ وہ دولت کا حسیر تھا، اکھڑ مزاج اور ضدی تھا۔ اس کے آمرانہ مزاج نے کئی مسائل کھڑے کر دیے۔ بحیثیت گورنر وہ کوئی اعلیٰ منتظم ثابت نہ ہو سکا۔ اسے کچھ دریافت کی روح سے پابند زنجیر ملکہ کے دربار میں پیش کیا گیا۔ ملکہ نے اگرچہ اسے معاف کر دیا، مگر بعد میں پھر کبھی اسے کوئی قابل ذکر عہدہ نہ سونپا۔ اس کی آخری زندگی کے حوالے سے کچھ اختلاف پایا جاتا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آخری ایام میں وہ کافی دولت مند ہو چکا تھا، آسودگی و فراوانی کی حالت میں مرا، جبکہ کچھ روایات ہیں کہ وہ آخری دنوں میں دوبارہ غربت اور تنگ دستی کا شمار ہو گیا تھا۔ عالمی شباب کی شادابیاں اور بہادری کے کارنامے اسے رہ رہ کر یاد آتے تھے، اور اس قسم پرسی کے عالم میں 1506 میں اسپین کے شہر ویلاڈولیڈ میں ایک عام اور سادہ سے جھونپڑے میں فوت ہو گیا۔ کولمبس کے کئی اعزازات بشمول سمندری ایڈمرل، وائسرائے اور گورنر رہے۔ عیسائیوں کے رومن کیتھولک فرقے کو ماننے والا تھا۔ اس کے 2 بچے ڈیگو اور فرنینڈو تھے۔ اس کی شخصیت کا سارا وزن اور اس کی مقبولیت کا راز محض براعظم امریکہ کی سرزمین دریافت کی وجہ سے ہے، حالانکہ یہ کرۂ ارض ہرگز انسانی رسائی سے باہر نہ تھا۔ اس سے صدیوں قبل ناروے کے ملاح لیف ایرکسن سے اسے دریافت کر چکا تھا۔ وہ ایک پیشہ ور جزائر دریافت کرنے والا مہم جو تھا، جو 970 میں آئس لینڈ میں پیدا ہوا اور 1020 میں گرین لینڈ میں فوت ہو گیا، مگر اپنے محدود تعارف اور سیاسی و جغرافیائی اعتبار سے گمنامی کے باعث قابل ذکر شہرت حاصل نہ کر سکا۔ پھر یہ بات کولمبس کے دور میں بھی ایک حقیقت کے طور پر مانی جا چکی تھی کہ زمین گول ہے۔ یہ نظریہ قدیم یونانی فلاسفر بھی پیش کر چکے تھے۔ اس بات سے اگرچہ کولمبس بھی واقف تھا، اور اسی نظریے کی بدولت اسے یقین تھا کہ مغرب کی طرف ایک طویل سفر کے بعد بالآخر وہ ہندوستان پہنچ جائے گا۔ قدیم چینی علوم میں ہمیں امریکی سرزمین کا پتہ بتاتے ہیں۔ پھر ناروے، سویڈن، ڈنمارک وغیرہ سے آسانی سے آئس لینڈ اور گرین لینڈ کے راستے نیو فاؤنڈ لینڈ، کینیڈا یا ننویٹ کینیڈا جایا جا سکتا ہے۔ روس کے شمال مشرقی علاقے سے جزیرہ ڈایومیڈ آئس لینڈ کے راستے بآسانی کینیڈا سے متصل امریکی علاقہ الاسکا جایا جا سکتا ہے۔ چنانچہ کولمبس ہرگز براعظم امریکہ جانے والا پہلا شخص نہیں تھا، مگر ایسا ہوتا تو پھر وہ وہاں پہلے سے مقیم لوگ کہاں سے آ گئے؟ وہاں کئی قومیں آباد تھیں جن کی اپنی زبان، تہذیب اور معاشرت تھی، جن میں سے وہ 6 افراد اپنے ساتھ بھی لایا تھا۔ چنانچہ کولمبس کا کارنامہ صرف ایک نیا بحری راستہ کھوج نکالنے کی حد تک تو درست ہو سکتا ہے، مگر نئی سرزمین دریافت ہونے والے مفروضے میں کوئی سچائی نہیں۔ پھر اگر امریکہ 15ویں صدی کے آخر کے زمانے کے بجائے 16ویں یا 17ویں صدی میں دریافت ہوتا، جو کہ یقیناً ایک نہ ایک دن ہونا ہی تھا، تب بھی انسانی زندگی پر کوئی گہرے نقوش مرتب نہ ہوتے۔ کولمبس کی دریافت کا ایک نقصان تو بہرحال ضرور ہوا کہ اس زمانے میں یورپ کی کاروباری ذہنیت کا جادو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ وہ نئی منڈیوں کی تلاش میں طرح طرح کے کاروبار پھیلاتے چلے جا رہے تھے۔ چنانچہ اسپین، فرانس، انگلینڈ اور پرتگال نے افریقی غلاموں کو امریکہ لے جا کر کاشتکاری کرنے، دھات کی کانیں کھودنے اور لکڑیاں اکٹھے کرنے کے کاموں میں کھپا دیا، اور یہ ایک براعظم سے انسانوں کا شکار کر کے دور دراز امریکہ لے جا کر ان سے جبری کام لینے کی انسانی تاریخ کی ایک گھناؤنی مثال ہے کہ جسے مغربی اقوام شرمندگی سے ناک رگڑ رگڑ کر بھی مٹانا چاہیں تو اس جرم کا ازالہ نہ کر سکیں گے۔ کولمبس کے کارنامے کے اثرات و نتائج سے قطع نظر اس کی شخصیت کی اس اعتبار سے ہم قدر کرتے ہیں کہ وہ ایک معمولی اور غریب خاندان سے تعلق رکھتا تھا، جس کا کوئی نمایاں سیاسی و سماجی پس منظر بھی نہ تھا، مگر مستقل مزاجی اور ہمدن جدوجہد سے انسانی تاریخ میں اپنا نام زندہ رکھنے میں کامیاب ہو گیا۔
ویڈیو کے باقاعدہ اختتام سے پہلے آغاز یوٹیوب چینل کی رپورٹر، میزبان اور ایڈمن کی حیثیت سے سائمہ منصور آپ کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے علمی مواد کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔